बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। मैं जब अपने वीलॉग्स के नीचे लोगों के लिखे हुए कमेंट्स पढ़ता हूँ तो उसमें बाज़ औक़ात अफ़वाज पाकिस्तान के बारे में बड़े हद तक आमेज़ कमेंट्स लिखे होते हैं। बाज़ जनरल बाजवा को बुरा भला कह रहे हैं, बाज़ कहते हैं सारे जर्नैल ही ऐसे हैं, और बाज़ लोग तो पूरी आर्मी को बुरा भला कहते हैं। पहली बात तो ये जहन में रखें कि कोई भी शख्स आर्मी में जनरल डायरेक्ट भर्ती नहीं होता। उसको वही पहला कदम रखना पड़ता है, पहली सीढ़ी पे पांव रखना पड़ता है, और वो है सेकंड लेफ्टिनेंट। और वो सारे इस दुश्वार गुजार प्रोसेस में से गुजर के जाता है, जिसमें जंगें भी हैं, जिसमें सैलाब, ज़लज़ले, हर तरह के इम्तहानात उसमें से वो गुज़रता है, और जाके फिर कहीं 33-35 साल के वक्फे के बाद वो मेजर जनरल बनता है। और वो भी ज़रूरी नहीं कि वो बने, बहुत सारे लोग जो हैं वो रह जाते हैं। अब अगर 100 आदमियों का एक बैच है, 100 कैडेट्स हैं वहाँ पे, तो उनमें से हो सकता है 2 जनरल बने, 3 बने, इससे ज़्यादा नहीं बनते। रेशो यही होती। अब प्रोसेस की अगर बात करें तो आप देखिए कि मैं जब एकेडमी से निकला सेकंड लेफ्टिनेंट, तो फ़ौरन 1965 की जंग थी, उधर जाना पड़ा। सो मैं उस मैदान में सेकंड लेफ्टिनेंट की हैसियत से गया। मैंने कोई जनरल की हैसियत से पीछे बैठ के वो जंग नहीं देखी थी। वो मैदान देखा और बिल्कुल फ्रंट लाइन पे आगे देखा। और फिर जब 1971 की जंग आई तो उस वक्त मैं मेजर था, और फिर मैंने बिल्कुल फ्रंट पे और फ्रंट लाइन पे अपने आप को पाया और जंग वहाँ पे लड़ी। फिर उसके साल बाद कहीं जाके मुख्तलिफ प्रमोशंस, लेकिन हर महाज पे मुझे जाना पड़ा, और ख़ुद मैं जाके उन चीज़ों को देखता था, अपने ट्रुप्स के साथ होता था, क्योंकि ट्रुप्स का मोराल मेंटेन तभी किया जा सकता है जब वो देखें कि उनका कमांडर भी उनके साथ है। कश्मीर में पोस्टिंग्स रहीं, मगरबी बॉर्डर्स पे रहीं, जहाँ जहाँ मुझे भेजा गया मैं गया, और ज़िंदगी इसी तरह एक छलनी में से छन के गुज़रते गुज़रते फिर कहीं हम ऊपर वाली सीढ़ी तक पहुँचे। और यही आर्मी के तमाम जनरल्स का किस्सा है। सो ये कहना कि जनरल तो बिल्कुल कुछ नहीं करते, वो पीछे होते हैं, नहीं, जनरल पहले दिन से जनरल नहीं होता, उसको पूरा प्रोसेस में से गुजरना पड़ता है। अब बात हम कर लेते हैं ये वॉर ऑन टेरर की। अब देखिए कि कितनी लंबी जंग, ये तकरीबन 20 साल हो गए, और अगर ये आपकी आर्मी न लड़ती तो इन शहरों में कहीं अमन होता, फिर आप लोग भी ये भुगत रहे होते। सब आपके खेल के मैदान, एक वक्त था कि आपके खेल के मैदान महफूज नहीं थे, आपके सिनेमा घर महफूज नहीं थे, आपकी तफरीह की कोई भी जगह या मार्केटें जहाँ ख़रीदो फरोख्त करते हैं वहाँ भी धमाके होते थे। फिर अल्लाह ताला ने मेहरबानी की और इस कौम ने अमन भी देखा, जिसके लिए आपकी अफवाज ने काम किया। सो जब भी बात करें हमें ये देखना चाहिए कि कोई ऐसी दिल आज़ारी की बात ना करें जिससे कि आपके अपने मुजाहिदों के मोराल पे बुरा असर पड़े। मैं जब जाता था कभी हमारे यहाँ आर्मी में, यहाँ रावलपिंडी में आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ रिहेबिलिटेशन मेडिसिन है, जहाँ लोगों को रिहेबिलिटेट किया जाता है। वो जो जंगों में बेचारे अपने आज़ा गवा बैठते हैं, उनको जाके कभी किसी ने, कोई पॉलिटिशियन ने नहीं देखा, किसी लीडर ने नहीं देखा। उसको आर्मी ही मेंटेन करती चलाती है, और वहाँ पे मसनूई आज़ा वगैरह बनाने का इंतज़ाम है जो फ़ौजी फाउंडेशन ने लगा के दिया हुआ है। सो वो प्लांट है, मसनूई आज़ा बनते हैं, उन लोगों को लगा दिए जाते हैं ताकि वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। उनको मैकेनिकल व्हील चेयर्स वगैरह भी दी जाती है, इलेक्ट्रिकल व्हील चेयर्स भी, ताकि वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। अब यहाँ पे मैं जब भी गया हूँ अपने मसाइल के लिए, मैंने वहाँ अपाहज लोगों को देखा है जिनके जो अपने धमाकों में हमारे फ़ौजी भाई, ऑफिसर्स, कैप्टन, मेजर आज़ा गवा बैठे हैं, लेकिन उनके चेहरों पे कोई मलाल नहीं। उनके चेहरों के ऊपर अगर आप जाके देखें
تو ایک اطمینان ہے، ایک سکون ہے، حوصلے بلند ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہم نے کیا، ہم نے اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے کیا، اپنے پاکستان کے لیے کیا، لہٰذا ہمیں کوئی دکھ نہیں۔ ان کی زندگیاں نارمل نہیں رہتی۔ اب آپ کل کا ہی دیکھ لیجئے جو بنوں میں واقعہ ہوا، جہاں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے ایک تھانے پہ، ایک آفس پہ قبضہ کر لیا تھا دہشت گردوں نے، اور وہاں جس جواں مردی سے ایس ایس جی کے لوگوں نے کام کیا، کچھ چھوٹا کام نہیں تھا۔ 33 دہشت گرد اندر مسلح اور پوری طرح پروٹیکٹڈ ایک بلڈنگ میں قلعہ بند ہو کے وہ لڑ رہے، اور یہ جوان باہر کھلے میدان میں ان کو ڈیل کر رہے ہیں۔ میری نظر سے ایک تحریر گزری جو ایک صحافی نے راولپنڈی سی ایم ایچ میں ان لوگوں کو جو زخمی تھے وہاں پہ، ان کو جا کے دیکھا، ان سے ملا، اور دیکھنے کے بعد پھر انسان کے احساسات اور جذبات کچھ مختلف ہوتے ہیں۔ میں یہاں پہ وہ تحریر آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ آنکھوں دیکھے حال میں جذبات کی کیفیت کیا ہوتی ہے، اور وی لاگ کے نیچے لکھے ہوئے کمنٹس جو ہیں وہ کیسے شرمناک کہلائیں گے اگر ان کے ساتھ اس کا موازنہ کیا جائے، تو وہ کمنٹس اس قابل بھی نہیں ہیں کہ ان کو وہاں درج کیا جائے۔ یہ جرنلسٹ لکھتا ہے کہ صاحب، قوم کو بتانا کہ ہمیں تنخواہ تو ضرور ملتی ہے، لیکن ہم تنخواہ کے لیے نہیں لڑتے، کوئی تنخواہ کے لیے اپنی جان خطرے میں نہیں ڈالتا، ہم اللہ اور پاکستان کے لیے لڑتے ہیں، قوم کی حفاظت کے لیے قربان ہوتے ہیں۔ یہ الفاظ ہیں ایس ایس جی کی زرار کمپنی کے ایک سپاہی کے، جو بہت مشکل سے بات کر سکا، لیکن اس نے یہ اپنا پیغام بتایا یا دیا۔ یہ سپاہی سی ایم ایچ کے انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں اپنی زندگی اور موت کی دوسری جنگ لڑ رہا تھا۔ اس کے چاروں جانب اس کے وہ تمام زخمی ساتھی لیٹے ہوئے تھے جو کل بنو کے آپریشن میں اس کے ساتھ خوارج کے خلاف لڑتے ہوئے زخمی ہوئے۔ ان میں افسر، جوان سب ایک ہی ساتھ تھے، ایک ہی جگہ پہ، جیسے میدان جنگ میں بھی یہ اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہاں انتہائی نگہداشت کی وارڈ میں بھی یہ اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔ ان میں سے کچھ شہید ہو چکے اور چند کی حالت نازک، مگر ان کے حوصلے ناقابل یقین حد تک مضبوط اور بلند تھے۔ اس حالت میں بھی بضد ہے کہ ان کو دوبارہ ڈیوٹی پر بھیجا جائے۔ آج رات میں نے کچھ وقت ان مجاہدوں کے ساتھ گزارا، ناقابل بیان کیفیت ہے۔ یہ کسی اور جہان کے لوگ ہیں، دلیر، جان باز، سرفروش، سربکف، اللہ اور اس کے رسول اور ملک اور قوم کے وفادار۔ بغیر کوئی سوال کیے نعرہ تکبیر لگا کر خود کو موت کے منہ میں جھونک دیتے ہیں۔ میں ایک ایک کے پاس گیا، اس کو سینے سے لگایا، اس کے لیے دعا کی اور اس کو تاکید کی کہ ابھی تمہاری ڈیوٹی ختم نہیں ہوئی، ہم نے انشاءاللہ دہلی تک جانا ہے۔ یہ سن کر ہر ایک کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک پیدا ہو گئی۔ یہ ظاہر میں جتنے بھی مضبوط ہوں، ان کے دل پھر بھی محبت اور پیار مانگتے ہیں۔ اپنی اس بے لوث وفاداری پر کم از کم یہ توقع ضرور کرتے ہیں کہ کوئی ان کو محبت سے آ کر گلے لگا لے اور دعائے خیر کر دے۔ ایک سپاہی وینٹیلیٹر پر تھا، اس کے بارے میں ڈاکٹر بہت زیادہ پر امید نہیں تھے۔ اس کے سرہانے کھڑے ہو کر دعا کرتے میں اپنے آنسو نہ روک سکا۔ یا اللہ، اس قوم کو احساس ہی نہیں ہے کہ اس کی حفاظت کے لیے اللہ نے کیسے کیسے شیر اور دلیر پیدا کیے، اور یہ صرف ان کی توہین کرنے، طنز کرنے میں اور کچھ نہ کچھ دل دکھانے میں لگے رہتے ہیں۔ پوری قوم اس کے حکمرانوں کے اجتماعی گناہوں کا کفارہ یہ شہزادے اپنے خون سے دیتے ہیں۔ زرار کمپنی کو
اور اس کے ساتھ پاکستان کی تمام مسلح افواج کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اگر یہ نہ ہو تو ان کی جگہ آپ انتہائی نگہداشت کے ان وارڈوں میں پڑے ہوئے نظر آئیں۔ صرف اتنا سا احساس کر لیا کریں۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ان جیسے بیٹوں کو بھی کہ جن کے دم سے ہم سب کا بھرم قائم ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جس کے بعد اس نے اپنا کالم مکمل کیا۔ میرے ساتھ ساتھ تو ہمیشہ یہی رہے، کیونکہ میرے یہ ساتھی تھے، میرے یہ دوست، میرے ہم سفر، اور ہر مشکل وقت، ہر میدان میں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اور میرے ساتھ رہے۔ میں تو ہر لمحہ ان کے لیے دعا گو ہوں کہ رب العالمین ان کو اپنے مشن میں سرخرو کرے اور ان کا حامی و ناصر ہو، تاکہ یہ غازی ہو کے واپس آئیں، اور جو ان میں شہید ہو جائیں وہ ہمارے سر کا تاج بنے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔